ہیلتھ ورکرز کو پہلے لگیں گی جو کام کرتے ہیں کرونا کے مریضوں کے ساتھ, تو ان کو سب سے پہلے, اور اس کے بعد پھر ایک ایج گروپ جو کہ جس ایج میں زیادہ خطرہ ہے کرونا کا, اس کو ان کو لگیں گی. اور میں یہ بھی آج کہنا چاہتا ہوں کہ سارے صوبوں میں یہ ڈسٹریبیوٹ ایک ہی طرح ہو رہا ہے, یعنی منصفانہ طریقے سے ہو رہا ہے. میں سب کو پھر سے تاکید کروں گا کہ یہ جو ایس او پیز ہیں, اور خاص طور پہ یہ جو ماسک پہننا ہے, یہ بہت ضروری ہے. اگر اللہ نے پاکستان پہ کرم کیا ہے بنسبت باقی دنیا کے, تو ہمیں اس کا شکر ادا کرنا چاہیے اور پوری احتیاط کرنی چاہیے.